अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान तहमीना शेख। नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा लेकर आपकी खिदमत के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे आपके मसाइल के हल। ये मसाइल मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, जैसे बच्चों की शादियों में रुकावट होती है, मियाँ बीवी पे झगड़ा होता है, कारोबार में प्रॉब्लम्स आ रही होती हैं। इन तमाम मसाइल के हल के लिए आपके सामने प्रोग्राम इस्तिखारा पेश किया जा रहा है, जिसमें हमारे साथ तशरीफ फरमा है अलामा वकास खालिद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इनके साथ ही तशरीफ फरमा है अलामा मोहम्मद कासिम रसूल साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हमारे साथ अलामा हजरात मौजूद हैं, जो कि आप लोगों को बताएंगे आप लोगों के मसाइल का हल। अगर आपके साथ भी किसी किस्म का कोई मसला है, कोई प्रॉब्लम है, कोई रुकावट है, कारोबार ठीक नहीं चल रहा, औलाद नाफरमान है, तो आप हमारे प्रोग्राम में लाइव कॉल कर सकते हैं, अपने मसाइल का हल जान सकते हैं। इसके अलावा आप वो तमाम लोग जो अपने मसाइल का हल करने के लिए प्रोग्राम में हमें कॉल करते हैं, पहले अपने टीवी का वॉल्यूम बंद कर लिया करें, ताकि आप लोगों की आवाज़ हम तक आ सके। जब आप लोगों के टीवी का वॉल्यूम ऊंचा होता है तो आप लोगों की आवाज़ हम तक नहीं आती, जिससे प्रॉब्लम होती है। यकीनन आप जब कॉल करते हैं तो उसके लिए आपको वेट भी करना पड़ता है, नंबर भी बिजी मिलता है, सिग्नल का इशू भी हो जाता है, टाइम भी निकालना पड़ता है। तो इन तमाम मसाइल की वजह से जब आप लोग कॉल करते हैं, इन तमाम चीज़ों को फेस करने के बाद, और फिर भी आपकी बात ना हो, तो दुख होता है इस चीज़ का, आप लोगों को भी और हमें भी, चूंकि हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की मदद के लिए बैठे हुए हैं। तो आप लोग प्रोग्राम में कॉल करने से पहले टीवी का वॉल्यूम बंद कर लिया करें, ताकि बात हो सके। अगर आपके साथ भी किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग हमें प्रोग्राम में लाइव कॉल कर सकते हैं और अपने किसी भी मसले का हल जान सकते हैं। कुरान और हदीस की रोशनी में रहते हुए, अल्लाह ताला के पाक और खूबसूरत नामों के ज़रिए से, कुरान पाक की आयात के ज़रिए से, कुरान पाक की सूरतों के ज़रिए से, जिससे आप लोगों को आप लोगों के मसाइल का हल बताया जाता है। कॉलर हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मेरा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? हाफिजाबाद से रजिया। रजिया बात कर रही हैं हाफिजाबाद से। जी रजिया साहिबा, कहिए क्या कहना चाहती हैं? जी, मेरा बेटा 8 साल का है जी। तो अब्दुल्ला का नाम है। अच्छा जी। चोरियां करता है, हर तरीके से समझा लिया, कोई बच्चा नहीं हमारा ऐसा। 8 साल का है? 8 साल का है, चोरियां करने लग गया है। पैसे घर से 20 रुपए और कभी 50 रुपए, तो कोई बच्चा भी नहीं हमारा ऐसा करता जिस तरह ये कर रहा है। अच्छा अच्छा, ये बताइए रजिया साहिबा कि ये सिर्फ घर में करता है या बाहर भी ऐसा करता है? नहीं, बाहर तो अभी मौका नहीं ना मिला, अभी ताज़ा ताज़ा ही लगा करना है। ठीक है। कुछ हाँ जी, हफ्ता 2 हफ्ते हो गए हैं बस। ठीक, बिल्कुल ठीक है जी। इस मसले के हवाले से हम जानते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका रजिया साहिबा, आपने हमें कॉल की है। अलामा वकास खालिद साहब क्या कहेंगे इस हवाले से? मैं 2 बातें अर्ज करना चाहूँगा कि अभी तो आपने कहा कि 2 हफ्तों से उसने ये काम शुरू किया है। 8 साल का बच्चा है आपका, आप उसको पहले तो प्यार से समझाइए और ऐसे वाक़यात भी उसको सुनाएं और बताएं कि बुरी बात है चोरी करना। इन हरकत से आप वालिदा होने के नाते आप उसको मना कीजिए, प्यार से समझाइए और इंशाअल्लाह वो समझ आएगा। 8 साल का बच्चा है और उसको बच्चों को देखा देखी आदत पड़ जाती है, तो चाहिए कि आप प्यार से समझाएं, और अगर वो नहीं समझता थोड़ी डांट भी होनी चाहिए, ताकि उसको डांटे भी, ताकि तरीके से प्यार से भी और डांट से भी वो समझ जाएगा। साथ में ऐसा कीजिए कि अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद और सलाम पढ़ते हुए 100 दफ़ा एक तस्बीह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की आप करके उसको दूध या चाय या पानी जो भी है उसको आप पिलाएं। दिन में 1 दफ़ा, सुबह पिला लें, दोपहर या शाम में। आप ये साथ में रूहानी अमल कीजिए कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की एक तस्बीह पढ़ के दम करके उसको पिलाएं। साथ में प्यार से समझाइए, और अगर प्यार से नहीं समझता थोड़ी बहुत डांट भी है समझाने के लिए। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको रजिया साहिबा बताया है अलामा वकास खालिद साहब ने, इस पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा मसला। जी, मैं पूरा हल पेश कर दिया 3 तरीकों का। जी, इंशाअल्लाह समझ जाएगा बच्चा आपका। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया है और समझाया भी है कि यकीनन बच्चों को जब प्यार से समझाया जाता है, वाक़यात सुनाकर, तो बच्चे बात को जल्दी फॉलो करते हैं। यकीनन बच्चे होते हैं और बच्चों को भी सिखाने का एक अपना अंदाज होता है। तो आप इस पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन है और कहाँ से हैं?
جی میں پشاور سے بول رہی ہوں، پروین۔ پروین پشاور سے، جی کہیے پروین صاحبہ۔ جی میرا بیٹا ہے ایاز نام ہے، ماشاءاللہ اس نے 4 مہینے بھی لگائے ہیں تبلیغ پہ، لیکن ابھی صحیح نہ نماز پڑھتا ہے اور بالکل الیکٹریشین کا کام کرتا ہے، تو بس سست سا ہوا ہے آج کا، جب سے رمضان گزرا ہے گرمی ہے، کام کا دل نہیں کرتا اس کا۔ اچھا، ابھی مسئلہ یہ ہے کہ کام میں دل نہیں لگتا، کام نہیں کر رہا صحیح طرح سے؟ جی نہیں پڑھ رہا اور میری بات نہیں مانتا، نافرمان ہے ذرا۔ کیا نام ہے آپ کے بیٹے کا؟ ایاز۔ اور ایاز کی عمر کیا ہے؟ عمر کتنی ہے ایاز کی؟ 38۔ اور والدہ کا نام ہو گیا؟ 32 ریاض احمد۔ ٹھیک ہے، اور والدہ کا نام ہو گیا پروین۔ بالکل ٹھیک ہے جی، اس مسئلے پر ہم بات کرتے ہیں۔ بھی ذرا پوچھنا تھا، میری بیٹی کے لیے اچھا سا رشتہ آ جائے، اس کے لیے تھوڑا پریشان ہوں، اس کے لیے وظیفہ مجھے بتا دیں۔ اچھا، بیٹی کا نام بھی بتا دیں۔ ماہنور۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ اس حوالے سے ہم جانتے ہیں علامہ محمد قاسم رسول صاحب سے، پہلے تو ان کے بیٹے کے حوالے سے بتا دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح آپ نے بیان کیا کہ جو بیٹا ہے وہ نماز نہیں پڑھتا، اور رمضان مبارک کے گزر جانے کے بعد ابھی تک وہ جو ہے وہ کام کا بھی مسئلہ چل رہا ہے ان کا، تو میرے سے پہلے قبلہ علامہ صاحب نے فرمایا تھا کہ درود پاک کی جو فضیلت، مطلب بتایا تھا کہ محبت درود پاک کو کثرت سے پڑھا جائے، کیونکہ جو درود پاک ہے وہ ہماری بہت مشکلات کا حل ہے۔ ان کی والدہ نے کال کی، ان سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ اپنے گھر میں ایک درود پاک کی محفل کو سجایا کریں۔ آپ کی نیت کیا ہو، میں حدیث مبارکہ سنا دیتا ہوں کہ میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اول الناس بیوم القیامہ، میں انگلش میں بھی ٹرانسلیشن کر دوں گا، دی پرسن کلوزسٹ ٹو می آن دی ڈے آف ججمنٹ از اکثرہم علیہ الصلاۃ، دی ون ہو سینڈ موسٹ صلاۃ اپون می۔ فرمایا کہ بروز قیامت میرے زیادہ قریب وہ ہوگا کہ جو میری ذات مبارکہ پہ درود پاک پڑھتا ہوگا۔ جس طرح آپ نے بیان کیا کہ وہ نماز نہیں پڑھتا، 5 نہیں پڑھتا 1 شروع کروا دیں، 1 پڑھتا ہے 2 کروا دیں، 2 پڑھتا ہے 3 کروا دیں۔ ایک وقت ایسا آئے گا یقیناً، اور اس یقین سے کروائیں کہ ایک وقت ایسا آئے گا یہ 5 وقت کی نماز کو پڑھا کرے گا۔ تو میں پڑھنے کے لیے آپ کو بتا دیتا ہوں، جب فجر کی نماز کو ادا کر لیا کریں تو پہلا کلمہ 400 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھ لیں، اگر ایک تسبیح کر لیں تو بہت اچھا ہے، وقت قلیل ہونے کی وجہ سے اگر نہ کر سکے تو 11 مرتبہ اول آخر، اور رات جب عشاء کی نماز کو ادا کر لیں تو یا حیو یا قیوم اول آخر درود پاک پڑھیں، پانی میں دم کر کے بچے کو پلا دیں۔ اگر بچہ خود یہ تسبیح پڑھ لے تو ویل اینڈ گڈ، بہت اچھا ہے، اور ان کیس اگر وہ نہ پڑھنا چاہے تو جو والدہ ہیں وہ پڑھ کر پانی میں دم کر کے بچے کو پلا دیں، یقیناً اللہ رب العزت جو ہے وہ اپنا کرم کرے گا۔ اور دوسرا جو مسئلہ آپ نے بیان کیا کہ آپ کی بیٹی کے رشتے کا مسئلہ ہے، تو آج کل جو مسائل سننے میں آتے ہیں، میجورٹی جو ہے وہ ان مسائل کی بھی ہے کہ گھروں میں جو ہے وہ خواتین جو ہماری بہنیں ہیں ان کے رشتوں کے مسئلے ہیں۔ تو میں پڑھنے کے لیے آپ کو وظیفہ بتا دیتا ہوں کہ فجر کی نماز کے بعد سورہ رحمان اور سورہ یاسین 3 مرتبہ پڑھ لیں تو بہت اچھا ہے، نہیں تو 1 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھ لیں، اور عشاء کی نماز کے بعد جو ہے وہ سورہ ملک اور سورہ مزمل اول آخر درود پاک پڑھ لیں، یقیناً اللہ رب العزت اس بہن کے لیے نیک اسباب پیدا فرمائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے جی، جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے پروین صاحبہ، آپ کے بچے یعنی بیٹا اور بیٹی کے متعلق اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جائے گا مسئلہ۔ نیکسٹ کالر ہیں جی ہمارے ساتھ، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ یہ میں اقبال بات کر رہا ہوں کمالیہ سے۔ جی اقبال صاحب کہیے، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی ہم کہنے چاہ رہے ہیں کہ میری شادی کو تقریباً 4 سال ہو چکے ہیں۔ کس چیز کو 4 سال ہو گئے؟ جی دوبارہ سے بتائیے۔ میری شادی کو 4 سال ہو چکے ہیں۔ اچھا جی۔ اور اولاد ہوتی ہے اور نقصان ہو جاتا ہے، یا تو بیٹا بچہ یا تو اس دفعہ ہوا تھا لیکن وہ بھی فوت شدہ ہوا ہے، پیدا ہوا ہے، اس کے بارے میں پوچھنا چاہتے تھے کہ اس کے بارے میں کوئی معلومات دے دیں۔ اچھا بالکل ٹھیک ہے اقبال صاحب، میرے خیال لائن ڈراپ ہو گئی، بہت بہت شکریہ اقبال صاحب آپ کا۔ اس حوالے سے ہم جان لیتے ہیں علامہ وقاص خالد صاحب سے۔ جی علامہ صاحب۔
جی اللہ کریم کرم فرمائے اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. دیکھیں اولاد اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے, اس پہ اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے. تو ساتھ میں انسان جو دنیا یہ آزمائش کا گھر ہے اور اس میں نہ جانے کون کس آزمائش میں ہے, ہر وقت اللہ سے استغفار توبہ استغفار کرتے رہنا چاہیے, درود و سلام پڑھتے رہنا چاہیے. تو میرے بھائی آپ نے جو بات کی ہے اس کے حل کے لیے میں ایک تسبیح بھی آپ کو بتاؤں گا, ساتھ میں آپ خط بھی جو ہمارا ایڈریس ہے اس پہ خط بھجوا دیں تاکہ چند چیزیں آپ تک پہنچ جائیں گی. آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے یا اللہ یا رحمان کی, اول آخر 11 بار درود و سلام پڑھیے. یا اللہ یا رحمان کی ایک تسبیح کریں عشاء کی نماز کے بعد. انشاءاللہ تعالی آپ کے جو اولاد کے حوالے سے جو مسائل چل رہے ہیں اللہ رب العزت کی خاص عطا سے اور آقا علیہ السلام کے تصدق انشاءاللہ یہ مسائل حل ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ کو اقبال صاحب بتایا ہے, علامہ صاحب نے اس پر عمل کیجئے, انشاءاللہ تعالیٰ یہ مسائل ٹھیک ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ تمام لوگوں سے یہ عرض کروں گی کہ جب آپ لوگ خط لکھ کر اپنا مسئلہ ہم تک بھجواتے ہیں تو ساتھ میں جوابی لفافہ لازمی بھیجا کریں. اکثر اوقات یہ کمپلین آ رہی ہوتی ہے کہ جواب نہیں بھیجا, تو وہ خطوط جن کے ساتھ جوابی لفافہ نہیں ہوتا ان کا جواب یقیناً ہم کیسے بھیج سکتے ہیں آپ لوگوں کو, جوابی لفافہ ساتھ بھیجا کریں تاکہ آپ کو آپ کے مسئلے کا حل لکھ کر بھجوایا جا سکے. اپنے تمام ناظرین اور دیکھنے والوں سے یہی کہوں گی کہ پروگرام میں جب آپ لوگ کال کرتے ہیں تو پہلے اپنے ٹی وی کا والیوم بند کر لیا کریں تاکہ ہمیں آپ کی آواز آ سکے. کالر ہیں جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام, میں عامر شہزاد بات کر رہا ہوں بورے والا سے. بورے والا سے شہزاد جی, عامر شہزاد. عامر شہزاد جی, عامر صاحب کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں. جی میرا یہ مسئلہ ہے کہ میں نے آج 15-20 دن ہو چکے ہیں, کام پہ دل نہیں لگ رہا ہے میرا. 15 دن ہو گئے کام پہ دل نہیں لگ رہا. کام پہ دل نہیں لگ رہا ہے, پتہ نہیں کیا بات ہے, کام پہ جانے کو دل بھی نہیں کرتا ہے. کتنا عرصہ ہو گیا اس سچویشن کو؟ فی الحال تو میں سبزی کا کام کر رہا ہوں, تقریباً 2 سال ہو چکے ہیں. اچھا, 2 سال سے یہی صورتحال ہے؟ 2 سال سے یہی صورتحال ہے. 1 ماہ کام صحیح رہتا ہے, دوسرے ماہ خراب ہو جاتا ہے, دل نہیں کرتا ہے کام پہ جانے کے لیے. ٹھیک ہے, آپ کی عمر کیا ہے عامر صاحب؟ 22. اور آپ کی والدہ کا نام؟ منظورہ بی بی. چلیں, جو آپ کو پڑھنے کے لیے بتائیں گے وہ آپ پڑھ لیں گے؟ جی چلیں, بہت شکریہ آپ کا جی. اس مسئلے کے حوالے سے ہم جانتے ہیں علامہ محمد قاسم رسول صاحب سے. جی بالکل, جس طرح آپ نے فرمایا ہے کہ آپ کا کاروباری مسئلہ ہے پچھلے ٹائم سے, کچھ دنوں سے, تو میں حدیث مبارکہ کی روح سے آپ کو اس کا حل بتا دیتا ہوں, اس کا سولوشن بتا دیتا ہوں کہ میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من لازم الاستغفار, فرمایا کہ جو شخص پابندی کرتا ہے استغفار کی, جعل اللہ لہ من الضیق مخرجا, تو اللہ رب العزت ہر غم سے نجات, مخرجا ومن کل ہم فرجا, اور رب تعالیٰ ہر مشکل سے نکلنے کا رستہ بنا دیتا ہے. فی الحال آپ پر ایک مشکل وقت ہے کہ آپ کو کاروباری مسئلہ ہے, تو میری آپ سے رائے یہ ہے کہ آپ استغفار کی پابندی کریں. اب استغفار ہے کیا چیز کہ رب تعالیٰ کے حضور اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنا. رب تعالیٰ کے حضور ہر شخص جو ہے, لازمی نہیں کہ جو بھائی جس نے مسئلہ بیان کیا ہے اسی کی پرابلم ہے, یہ کاروباری جو پرابلم ہے گھر گھر کا مسئلہ ہے یہ. تو جو بھی ناظرین سن رہے ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ استغفار رب تعالیٰ کے حضور ہر شخص عاجزی انکساری کے ساتھ شرمندگی کا اظہار کرتے ہوئے تائب ہو جائے اور عرض کرے کہ مالک و مولا میں بدکار تھا, میں نے نافرمانیاں کی ہیں, میں تیری بارگاہ میں آ گیا ہوں, تائب ہو گیا ہوں, انعام کیا ملے گا. اسی حدیث مبارکہ کے اگلے الفاظ میں سناتا ہوں کہ میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد میں وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, کہ رب تعالیٰ تجھے پھر وہاں سے رزق عطا فرمائے گا کہ جہاں سے تیرا وہم و گمان بھی نہ ہوگا. بالکل ٹھیک ہے, تو آپ استغفار لازم کریں تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اپنا کرم کرے گا. بالکل ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ کو بتایا ہے اس پر عمل کیجئے. انشاءاللہ تعالیٰ جب ہم استغفار کرتے ہیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرتے ہیں, اور ہمارے مسائل جو بگڑے ہوتے ہیں, جو بہت زیادہ ہو جاتے ہیں, یا آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اپنے تمام ناظرین اور دیکھنے والوں سے یہ بھی عرض کروں گی کہ اکثر اوقات جب ہمیں کالر کال کرتا ہے تو اس کا یہ بھی کہنا ہوتا ہے کہ میں نے سنا نہیں کہ کیا مسئلے کا حل بتایا گیا تھا یا سمجھ نہیں پایا. تو یوٹیوب پہ ہمارے پروگرام استخارہ موجود ہوتے ہیں, آپ وہاں سے سرچ کر کے دوبارہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو آپ کے مسئلے کا کیا حل بتایا گیا ہے. نیکسٹ کالر ہیں جو ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی والسلام, جی میں فتح جان سے بات کر رہا ہوں. آصف, اپنا نام بتائیے. آصف. آصف جی, آصف صاحب کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں. جی آصف صاحب کہیے.
आसिफ साहब मेरी आवाज आ रही है आप तक? टीवी का वॉल्यूम आपका ऊंचा है। आपकी आवाज आ रही है जी। टीवी का वॉल्यूम मेरे भाई बंद कर लें। नहीं, टीवी का वॉल्यूम बंद, बिल्कुल। चलें बताइए क्या कहना चाहते हैं? जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं हर टाइम जो मुझे परेशान होती है कि मुझे हर टाइम जो है ना परेशान रहता हूँ, कुछ समझ नहीं आती कि क्या होगा क्या नहीं होगा। मैं काम कर रहा हूँ, जॉब मेरी अच्छी जॉब है, मैं जो है ना परेशान हर टाइम रहता हूँ। कब से है ये मामलात आपके साथ? तकरीबन 2 महीने हो गए। तकरीबन 2-2.5 माह हो गए हैं। 2-2.5 माह हो गए हैं। अच्छा आसिफ साहब अपनी उम्र बता दीजिए। मेरी उम्र 21 साल है। और आपकी वालिदा का नाम? बीबी गुलजार है। बहुत शुक्रिया जी, आपको आपके मसले का हल बताते हैं। बहुत शुक्रिया आपका जी। अल्लामा वकास खालिद साहब। मैं भाई आपसे यही अर्ज करना चाहूँगा कि कोई भी मसला इंसान को पेश आता है तो परेशानी उसका हल नहीं है। परेशानी फितरी अमल है, हो जाती है, मगर इस परेशानी को आप नफ्सियाती तौर पे अपने पे जो ना इसको हमला ना करने दें और अपने पे इसको जो ना ऐसे ना कर लें कि आप बहुत ही परेशान रहना शुरू हो जाएं। इस परेशानी से आगे निकलें और अपने काम की तरफ तवज्जो दें, ध्यान दें, दिल से काम करें और जो मेहनत करता है वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दोस्त है। हालात तो यकीनन जो चल रहे हैं इन दिनों वो एक नाउमीदी और मायूसी के हालात है, मगर इसका मुकाबला करना है, मेहनत करनी है। नमाज की पाबंदी अगर आप करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आज से ही मगरिब की नमाज से आप इस कदर अहद कर लें कि आप नमाज कज़ा नहीं करेंगे, छोड़ेंगे नहीं। नमाज की पाबंदी करें, दुरूद व सलाम पढ़ें और एक आपने जो काम करना है सूरतुल वाक़िया की तिलावत करनी है मगरिब की नमाज के बाद रोज़ाना आपने। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात आपको रिज़्क़ करीम भी अता फरमाएगी और आपके जो मसाइल हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, जो टेंशन हैं, इंशाअल्लाह ताला ये दूर हो जाएंगी। अपने दिल को समझाइए, मेहनत कीजिए, अहद कीजिए, इंशाअल्लाह सारे मामलात आपके ठीक हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है जी। नेक्स्ट कॉलर। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? जी मैं साइमा पेशावर से। जी साइमा कहिए क्या कहना चाहती हैं? जी मैं इस्तिखारा करवाना चाहती हूँ। किस चीज का? जी शादी के लिए। अच्छा आपकी शादी नहीं हो रही? जी। कितना आपकी एज क्या है? मेरी 35। 35 ईयर्स एज हो गई। और वालिदा का क्या नाम है? खालिदा परवीन। खालिदा परवीन, ठीक है। बिल्कुल ठीक है साइमा, आपको पढ़ने के लिए जो बताएंगे वो आप खुद पढ़ लेंगी। लड़के का नाम सैयद एजाज अली शाह। लड़के का नाम है सैयद एजाज अली शाह। अच्छा जी। और उसकी वालिदा का नाम शबाना बीबी। अच्छा ठीक है। अब मुझे साइमा जरा खुल के अपना मसला बताएं। आपने कहा कि शादी नहीं हो रही, फिर आप लड़के का नाम भी बता रही हैं। जी मैं पसंद करती हूँ। अच्छा पसंद करती हैं और यहाँ शादी करना चाहती हैं? जी ठीक है। बिल्कुल ठीक है साइमा, इस हवाले से हम बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अल्लामा मोहम्मद कासिम रसूल साहब। जी बिल्कुल, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए बेहतर असबाब पैदा फरमाए। मैं पढ़ने के लिए आपको बता देता हूँ कि नमाज फ़जर के बाद जो है वो सूरह रहमान और सूरह यासीन की तिलावत की जाए, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ा जाए, और इशा की नमाज के बाद सूरह मुल्क और सूरह मुज़म्मिल की तिलावत की जाए, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ा जाए। और जितने भी नाज़रीन सुन रहे हैं इनसे गुजारिश करना चाहूँगा कि अपने घर में सुबह के वक्त सूरह यासीन की तिलावत वैसे भी किया करें, कुरान पाक की तिलावत वैसे भी किया करें। इससे जो हमारी मुश्किलात हैं, हमारी परेशानियाँ हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कलाम पाक की बरकत से वो दूर फरमा देता है। आपको पढ़ने के लिए वजीफ़ा बता दिया, उस पर अमल करें, ज़रूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कोई बेहतर असबाब पैदा फरमाएगा। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको साइमा बताया है, आप इसी तरह से पढ़िए ताकि आपकी ये ख्वाहिश पूरी हो जाए। उम्र बढ़ती जा रही है, अगर पसंद की नहीं होती, जहाँ होती कर लें। ठीक है, ये मशवरा आ गया है वकास साहब की जानिब से कि उम्र भी बढ़ रही है, जहाँ होता है वहाँ भी कर लेनी चाहिए, क्योंकि जब उम्र बढ़ जाती है तो मसाइल बनना शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट कॉलर है जी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? मैम आमिर शहजाद बात कर रहा हूँ बुरेवाला से। जी आमिर शहजाद साहब कहिए क्या कहना चाहते हैं? मैम मैंने यही कहना कि काम पे दिल नहीं लग रहा है। आज तकरीबन 15 दिन हो चुके हैं। मैंने पहले भी कॉल की थी, कॉल खत्म हो गई थी। 2 साल हो चुके हैं यही काम कर रहा हूँ, तो घर में बहुत परेशानी होती है मैम। अच्छा ठीक है, काम में दिल नहीं लग रहा, अब इस टाइम मसला ये है। जी ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसके अलावा और कुछ कहना चाहते हैं आप?
اس کے علاوہ یہ کچھ کہنا چاہتا ہوں، کام کی وجہ سے میری شادی بھی نہیں ہو رہی ہے، گھر میں بہت پریشانی. ایک میری سسٹر ہے وہ بہت بیمار رہتی ہے، اس کے بارے آپ دعا کر دینا میم. چلیں ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کا عامر شہزاد صاحب. جی علامہ وقاص ان صاحب. کی سسٹر کے لیے ہم دعا کرتے ہیں رب کریم ان کو صحت و تندرستی سلامتی عطا فرمائے. ان کے لیے میرے بھائی آپ کو دل لگانا ہے. آپ کو ایک بڑا عظیم آپ کو ایک ایسے جو کہ نسخہ بتانے جا رہا ہوں کہ آپ کا دل یقیناً لگے گا. آپ آج سے ارادہ اس بات کا کر لیں کہ آپ نے باوضو رہنا ہے. باوضو رہنا شروع کر دیں، نماز کی پابندی کریں اور محنت. یہ ایسا عمل ہے جس کو اللہ اس کے رسول نے پسند کیا ہے، اور دل سے جو وسوسے ہیں ان کو دل سے نکال دیں اور صحیح معنوں میں اپنا جو فوکس کام کی طرف کریں. جب کام کریں گے پیسہ آئے گا تو پھر آپ کی شادی کے معاملات بھی اچھے طریقے سے ہو جائیں گے. گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا. حالات ایسے چل رہے ہیں کہ کاروباری مسائل کا سامنا ہے، مگر آپ نے باوضو رہنا ہے اور روزانہ فجر کی نماز کے بعد صرف ایک دفعہ سورہ یاسین کی تلاوت کا معمول بنائیں. انشاءاللہ سارے مسائل دور ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ بتایا ہے علامہ صاحب نے، اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی سارے مسئلے آپ کے حل ہو جائیں گے. اپنے تمام ناظرین اور دیکھنے والوں سے یہی کہوں گی کہ کال میں بہت زیادہ پرابلم آ رہی ہے کہ ٹی وی کا والیوم اونچا ہے، جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ اکثر کال جو ہے وہ اکثر اوقات آپ کی ڈراپ بھی ہو رہی ہے. تو کال کرنے سے پہلے چھوٹا سا کام ہے، ٹی وی کا والیوم میوٹ کر لیں، بند کر لیں، اور آسانی سے آپ کی بات ہو سکتی ہے. اور آپ کا مسئلہ جب ہم سنیں گے تبھی آپ کو آپ کے مسئلے کا حل بتا پائیں گے. کالر ہیں جی، السلام علیکم. جی واسلام جی، میں یاسر بات کر رہا ہوں اٹک سے. جی یاسر صاحب کہیے. اٹک سے جی کہیے. جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میری عمر 21 سال ہے، تو میری کوئی شادی نہیں ہو رہی ہے. گھر والے جدھر جاتے ہیں رشتہ دیکھنے کے لیے، دوبارہ پھر واپسی جو ہے نا. 21 سال آپ کی عمر ہے؟ سال میری عمر. اچھا، آپ کی والدہ کا کیا نام ہے؟ میری والدہ کا نام ہے بی بی زتون. اچھا مجھے بتائیں، آپ ابھی پڑھتے ہیں یا کچھ کرتے بھی ہیں؟ میں اسلام آباد میں جاب کرتا ہوں، میری 22,000 تنخواہ ہے ماشاءاللہ. ماشاءاللہ جی، جاب کرتے ہیں آپ. بالکل ٹھیک ہے یاسر صاحب، اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. علامہ محمد قاسم رسول صاحب. جی بالکل، شادی کا تو جو وقت مقرر ہے تبھی ہوگی، لیکن آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ نماز فجر کے بعد جو ہے وہ 400 مرتبہ پہلا کلمہ اول آخر درود پاک پڑھا جائے، اور عشاء کے بعد جو ہے وہ یا حی یا قیوم اول آخر درود پاک پڑھا جائے. نماز کی پابندی کی جائے. جتنے بھی یوزرز ہیں سبھی کو کہا جاتا ہے کہ نماز کی پابندی کی جائے، وضو میں رہا جائے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر کثرت سے درود پاک پڑھا جائے، کیونکہ یہ وہ عمل ہے کہ جو ہماری زندگی میں پریشانیاں آ جاتی ہیں، یہ عمل کرنے کے بعد ہماری وہ پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں. پڑھنے کے لیے میں نے آپ کو بتا دیا ہے، گزارش کی ہے کہ نماز کی بھی پابندی کریں تو یقیناً اللہ رب العزت اپنا کرم فرمائے گا. بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو علامہ محمد قاسم رسول صاحب نے بتایا ہے، اس پر عمل کیجئے. نیکسٹ کالر ہیں جی، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، میرا نام اقرا ہے. اقرا کہاں سے کال کر رہی ہیں؟ شیخ پورہ سے بات کر رہی ہوں. شیخو پورہ سے. جی اقرا، کیا کہنا چاہتی ہیں؟ یہ میری نا رشتہ آتا ہے میرے ہمارے گھر. اچھا جی. تو پھر منگنی وغیرہ ہو جاتی، پھر ٹوٹ جاتی ہے. رشتہ آپ کے گھر آتا ہے، پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ منگنی وغیرہ ہو جاتی ہے نا. ٹھیک ہے. پھر ٹوٹ جاتی ہیں. اچھا، یہ کتنے عرصے سے ہے؟ یہ 3-4 رشتے آئے ہیں نا، ایسے منگنی ہو گئی ہے تو پھر بعد میں ٹوٹ جاتی ہے. ٹھیک ہے. اقرا اپنی ایج بتائیں، عمر کتنی ہے آپ کی؟ میری 26 سال ہے عمر. اور آپ کی والدہ کا کیا نام ہے؟ تمیم. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے جی. اس حوالے سے ہم اقرا بات کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے. علامہ وقاص خالد صاحب. جی میں یہاں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جن کے ساتھ منگنی ٹوٹی ہے وہ آپ کے نصیب میں نہیں تھے. ٹھیک ہے، آپ کے لیے بڑا اچھا انتخاب ہے قدرت کی طرف سے. تو آپ کو چاہیے کہ ایک تسبیح روزانہ آپ نے کرنی ہے. اول آخر 11 بار درود و سلام پڑھیے. صبح کر لیں، شام کر لیں، رات میں کر لیں. ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے یا وہابوں کی. یا وہابوں کی ایک تسبیح کرے، انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کا رشتہ آئے گا بھی، ہو بھی جائے گا. اور جو منگنی ہوگی انشاءاللہ یہ جو پائے تکمیل تک پہنچے گی. آپ کی میری بہن شادی ہو جائے گی. آپ پریشان مت ہوں، جو آپ کے نصیب میں ہے آپ کو وہی ملے گا. یا وہابوں کی تسبیح کرنا نہ بھولیے گا. آج سے ہی شروع کریں، پھر دیکھیے کرم ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا ہے علامہ صاحب نے، آپ اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. نیکسٹ کالر ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟
मैं यासिर बोल रहा हूँ कसूर से। यासिर कसूर से। जी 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 यासिर साहब कहिए। मेरा मसला है कि मेदे का मसला है मुझे 5 साल से। मेदे का मसला है 5 साल से, क्या महसूस करते हैं? मेदे में अपना दर्द होती है। ठीक है, लाइन ड्रॉप हो गई है। यासिर साहब पहले तो ये है कि आपको डॉक्टर से राब्ता करना चाहिए, अपना ट्रीटमेंट करवाना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। और रूहानी हल क्या है ये हम जान लेते हैं अलामा मोहम्मद कासिम रसूल साहब से। जी अलामा साहब। जी बिल्कुल, जिस तरह सिस्टर ने बता दिया, सबसे पहले तो मेडिकल ट्रीटमेंट करवाई जाए। और फिर मैं हदीस मुबारक आपको सुना देता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दाऊ अमरादकुम बिस्सदका, फरमाया कि अपनी बीमारियों का इलाज सदक़े से करो। और आजकल जो ये कोविड-19 कंडीशन चल रही है, लाजमी नहीं कि जो उमरा हैं उन्होंने ही सदका देना है, पैसे का खाली सदका देना नहीं है। कोई शख्स अगर एक खजूर भी किसी को खिला देता है, फरमाया कि ये भी सदका है। तो कोशिश करें, अपनी रूटीन बना लें। अगर तो आप सदका देते हैं बहुत अच्छा है, आपको चाहिए कि अपनी जो सदक़े की क्वांटिटी है फिर उसको इंक्रीज़ कर दें। और मैं पढ़ने के लिए आपको बता देता हूँ कि सुबह फजर की नमाज के बाद ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 400 मरतबा इसको पढ़ा जाए, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ा जाए। ज़ोहर के बाद भी इसी तरह, और फिर इशा के बाद भी इसी तरह ये जो कलाम पाक आपको बताया है, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ा जाए। यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपना करम करेगा। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम, कौन है और कहाँ से हैं? मेरा नाम मोहम्मद अकरम है और मैं अमेरिका न्यूयॉर्क से बोल रहा हूँ। जी जी मोहम्मद अकरम साहब कहिए, क्या कहना चाहते हैं? मेरा मसला है कि मैं पहली मेरी बीवी से तलाक हो गई थी, मैं अभी उसके दोबारा सुलह करना चाहता हूँ, तो कोई वजीफा बता दीजिए। उसका नाम खालदा और मेरा नाम मोहम्मद अकरम। अच्छा मुझे ये बताएं, तलाक हो गई है? जी तलाक हुई थी, उसके बाद मैं कहता हूँ कि मेरी सुलह, उसका पहले शादी हुई, उसका मियाँ मर गया, तो मैं कहता हूँ दोबारा हमसे सुलह हो जाओ। नहीं, आपकी तलाक हो गई है, फिर उसके बाद आपकी बीवी ने कहीं और शादी कर ली थी, अब उनके मियाँ फौत हो गए हैं। जी अच्छा ठीक है, चलें जी इस हवाले से हम जान लेते हैं। अलामा साहब से बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी अच्छा हुआ ना कि आपने जो सवाल पूछा था, इससे सूरत हाल वाजी हो जाती है। ठीक है, अल्लाह पाक करम फरमाए। पहले तो आप दोबारा रिश्ता भेजें अच्छे तरीके से, उसके बाद एक तस्बीह करें या वदूदों की तस्बीह करें, अव्वल आखिर 11 बार दुरूद सलाम पढ़ें। और जो आपके बड़े लोग हैं उनकी फैमिली के, आपकी फैमिली के, ज़ाहिरी बात है वो आपकी निकाह में रही हैं तो जान पहचान तो है, आप रिश्ता भेजें, इंशाअल्लाह करम हो जाएगा। अव्वल आखिर 11 बार दुरूद सलाम के साथ या वदूदों की एक तस्बीह कीजिए, इंशाअल्लाह करम हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको अलामा वकास खालिद साहब ने बताया है, मोहम्मद अकरम साहब, आप बिल्कुल इस पे इसी तरह से अमल कीजिए। इंशाअल्लाह ताला दोबारा से ये रिश्ता, या इसे कह सकते हैं निकाह, ये हो जाएगा और अच्छे अंदाज में आपका जो इरादा है, जो आप शादी करके रखना चाहते हैं वो भी हो जाएगा यकीनन। लेकिन इस पर पहले अमल कीजिए, और इरादा पुख्ता हो तो यकीनन काम हो भी जाते हैं। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं, हमारे साथ लाइन पर कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने पहले कॉल की थी, लाइन ब्लॉक हो चुकी थी। अच्छा, फिर अब टीवी का वॉल्यूम बंद है? जी टीवी का वॉल्यूम बंद है। चलें बताएं। मोबाइल से मैं सुना हूँ। तो मेरा 5 साल से मसला है मेदे का, तो मैंने मेडिकल इलाज अपना बहुत ज्यादा करवाया है, तो मेडिसिन भी बहुत ज्यादा खाई है, टेस्ट भी करवाए हैं मेदे के, जिगर के, अल्ट्रासाउंड। तो मुझे कोई रूहानी प्लीज इलाज बता दें। अच्छा यासिर, आपके मेदे का मसला था गालिबन, और उस मसले का हल भी आपको बताया गया है? नहीं, ये मैं बुरे वाले से सूर से हूँ। ये कॉल पहले भी मेरी कॉल ड्रॉप हो चुकी थी। अच्छा, मसला बयान कर दें जरा मुख्तसरन। जी मसला ये 5 साल से मुझे मेदे का मसला है जी। तो मैंने टेस्ट कराया, डॉक्टर साहब कहते जी एच फ्लोरिया जो आपका पॉजिटिव आया है, ठीक है, उसके अंदर जख्म है, पीप है, पस है। तो मैंने अल्ट्रासाउंड कराया, उसमें कुछ नहीं आया, वो कहते सही है। ठीक है, चले तो मुझे कोई रूहानी इलाज बता दें। रूहानी हल आपको हम बता देते हैं, और आपने अभी टेस्ट करवाए हैं, लेकिन डॉक्टर का चेकअप और डॉक्टर से जो मेडिसिन डायग्नोज करवानी है और उससे फिर इस्तेमाल भी करना है, ये भी जरूरी है। रूहानी हल आपको पहले भी बताया गया, लेकिन फिर से बता देते हैं। अलामा मोहम्मद कासिम रसूल साहब।
جی بالکل، پہلے بھی تفصیلاً بتایا گیا تھا. اب میں شورٹ کر دیتا ہوں کہ ایک تو اپنی بیماریوں کا علاج آپ صدقے سے کریں، صدقہ دیا کریں. اور آپ کو میں نے پڑھنے کے لیے بتا دیا تھا کہ اول آخر درود پاک پڑھا جائے، اور وظیفہ جو تھا وہ بتایا تھا لا الہ الا اللہ جو پہلا کلمہ ہے اس کے اول آخر درود پاک پڑھا جائے، اور عشاء کی نماز کو ادا کرنے کے بعد یا حیو یا قیوم اول آخر درود پاک پڑھا جائے. اور یہ جو عمل ہے اس یقین سے کیا جائے کہ یہ کرنے کے بعد جتنی دیر بھی میں کرتا ہوں تو یقیناً اللہ رب العزت جو یہ میری مشکل ہے، پریشانی ہے، یہ ضرور دور فرمائے گا اور مجھے شفا عطا فرمائے گا. بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے اس پر عمل کیجئے. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام، شفیق بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی شفیق صاحب کہیے. کاروبار کے مسئلے میں بات کرنی ہے. کاروبار بالکل آج کل نہیں چل رہا، کوئی مسئلہ کیا تو نہیں کسی نے؟ کاروبار آج کل نہیں چل رہا، اس سے پہلے بالکل ٹھیک تھا؟ جی اس سے پہلے بالکل ٹھیک تھا. اچھا، کتنے عرصے سے آپ محسوس کر رہے ہیں کہ کاروبار ٹھیک نہیں چل رہا؟ تقریباً 3 ماہ ہو گئے ہیں. یہ تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن ہے، ساری کی ساری جو صورتحال ہے وہ درم بھرم ہوئی ہوئی ہے. بہرحال شفیق صاحب اپنی عمر بتائیے. تقریباً 48. اور آپ کی والدہ کا کیا نام ہے؟ ہاجرہ بی بی. ٹھیک ہے. اور آپ کیا کاروبار کرتے ہیں؟ ہمارا کاروبار ہے اسٹریٹ لائٹ کا. لائٹس کا؟ جی جی اسٹریٹ لائٹ، یہ اسٹریٹ لائٹس، اوکے وغیرہ جلتے ہیں نا. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے شفیق صاحب. اس حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا پڑھنا چاہیے جس سے آپ کا کاروبار پھر سے پہلے کی طرح ٹھیک ٹھاک چلے. بہت بہت شکریہ آپ کا. جی علامہ صاحب. جی بڑی خوب آپ نے بات کی ہے کہ 3 ماہ سے ویسے ہی جو نظام ہے وہ سب کے سامنے ہے. اللہ کریم کرم فرمائیں گے. انسان ایک مومن جو ہے وہ امید اور یقین پہ زندگی گزارتا ہے. اگر اچھے حالات تھے تو وہ بھی تھے، اگر برے ہیں تو یہ چلے جائیں گے. ان مع العسر یسرا، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، تنگی کے بعد خوشحالی کا وقت ضرور آئے گا. آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے، درود و سلام کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے، اور ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے قل هو اللہ احد. سورہ اخلاص جو ہے اس کی ایک تسبیح کیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک کرم فرمائیں گے. آپ کا کام دوبارہ سے اچھے طریقے سے چلنا شروع ہو جائے گا، انشاءاللہ ہو جائے گا. سورہ اخلاص قل هو اللہ احد ہر شخص کو آتی ہے، اور اول آخر 11 بار درود و سلام پڑھ کے کسی بھی وقت سے آپ پڑھ سکتے ہیں. انشاءاللہ دیکھیے گا آپ کا کام خوب چلے گا. ناظرین، پروگرام استخارہ کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. علامہ محمد قاسم رسول صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. علامہ وقاص صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین، ہمیشہ کی طرح پروگرام کے اختتام پر ہم دعا کرتے ہیں، تو آئیے ہاتھ اٹھائیے. علامہ وقاص خالد صاحب دعا کروا دیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ. یا رب العالمین، جتنے کالرز پروگرام کا حصہ بنے میرے مولا ان تمام کے مسائل حل فرما دے. میرے مولا جنہیں اولاد کی طلب ہے انہیں اولاد کی نعمت عطا فرما. یا رب العالمین، جنہیں رزق کی تمنا ہے میرے مولا ان کو رزق کریم عطا فرما. میرے مولا جو گھریلو مسائل الجھنوں کا شکار ہیں ان سب کو مولا سکون قلب عطا فرما. گھر میں مولا خوشحالی عطا فرما، رزق کریم وسیع عطا فرما. دنیا بھر کے کالرز جو پروگرام کا حصہ بنتے ہیں اس دعا میں شامل ہے میرے مولا، جس کے من میں جو طلب ہے میرے مولا پوری فرما دے. یا رب العالمین، جن کے کام جن کے کاروبار صحیح انداز میں نہیں چل رہے مولا ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرما، کامیابی عطا فرما. یا رب العالمین، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. یا رب العالمین، پاکستان کو، عالم اسلام کو کووڈ-19 سے مولا محفوظ فرما، اور ہم سب کو اس سے احتیاط کرنے کی اور SOPs پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین، ہم سب کو اس وبائی مرض سے محفوظ فرما. میرے مولا جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کو شہداء میں شمار فرما، ان کے درجات بلند فرما. یا رب العالمین، جو مریض ہیں، ہاسپٹلائز ہیں، گھروں میں ہے میرے مولا، اس وبا کے شکنجے میں آ چکے ہیں مولا. میرے مولا تجھے آقا دو جہاں کا واسطہ، میرے آقا کا واسطہ، میرے آقا کے ودہا کے مکھڑے کا واسطہ، میرے آقا کی ولیل کی زلفوں کا واسطہ میرے مولا ان تمام مریضوں کو صحت یابی عطا فرما. میرے مولا ان تمام مریضوں کو صحت تندرستی عطا فرما، سلامتی عطا فرما. میرے مولا سب کے کام میں برکتیں عطا فرما. میرے مولا سب کی اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا. یا رب العالمین، جسمانی روحانی امراض سے ہم سب کو شفاء کامل عطا فرما. یا رب العالمین، کوہ نور ٹی وی کو ترقی عطا فرما. استخارہ پروگرام میں جو لوگ شامل ہوتے ہیں جس انداز میں میرے مولا ان تمام کے مسائل کو حل فرما دے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ برحمتک یا ارحم الراحمین.